ایم صابر گولڈ فارم ڈیرا غازی خان. اگر روزانہ کی اچھی ویڈیو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو ضرور شیئر کریں. السلام علیکم پیارے بھائی, امید کرتا ہوں آپ خیریت سے. ماشاء اللہ سے آج تقریباً 70-80 بکریاں ہیں اور آپ کو بائک کیمرے سے دکھاتے ہیں. کتنی ہے؟ 100 بکری ہے اور بائک کیمرہ آپ کو دکھاتے ہیں اور الحمدللہ ان کی قیمت بھی آپ کو بتاتے ہیں اور چیز بھی آپ چیک کریں اور الحمدللہ ہمارے ریٹ بھی آپ چیک کریں. پورے پاکستان میں سب سے زیادہ سستے اور خوبصورت چیزیں اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں, آپ کو انشاءاللہ سے معلومات بھی دیتے ہیں اور ہر چیز کے متعلق گائیڈ بھی کرتے ہیں. اور یہ بکریاں ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں اور ان کی قیمت بھی آپ کو بتاتا ہوں میں اور ہر چیز سیٹنگ سے ان کو چلا پھرا کے آپ کو پہلے دکھا دیں آپ کو. ماشاءاللہ سے ساری صحت مند اور بڑے سائز میں ہے. جڑا گام نے دیا تھوڑی معلومات تیرے کو انٹرویو گنا تک ڈات نہیں اندا میں سمجھے سمجھے تے کو کیا لے ڈرا گام ٹھیک ہے طبیعت سے ٹھیک ہے ایڈو سیدھا تھی کر سامنے اللہ سے کرام ہے ڈرا ڈڈا اگر یہ پٹھا پالن چاہے لوگ انہیں کتنا فائدہ ہے انہیں بہت فائدہ ہے ڈرا اچھا مہینہ ڈوتا کے کراس تھی ونجن ایک مثال ہے تے کتی کتی بچے رہ سن دو بچے ہے کہ تو نہیں دین اس طرح پہ پہلا صبح کتی رہ سن ایک بچہ ہاں ایک بچہ دوجے صبح تے تری جے تے تے ماشاءاللہ پہلے دوسرا تیسرا پہلا صبح پہ ایسے ہی ہوتے ہیں کیونکہ پہلا صبح ان کا چل رہا ہوتا ٹور یار انہیں کو بچہ نے بلو پٹھا کچھ کراس ہونے کے لائق بھی ہیں اور نہیں بھی ہیں کچھ کیونکہ ہینڈ دا گامن ایک مثال ہے 14-15 ہزار دیے گھنن ٹھیک ہے تے 6 مہینے 7 مہینے لاگ مہینہ 7 مہینے تک جلے بکری گبھن تیار تھی اڑے کتلے دیو سی اچھا ہن تو ہی رہ کے 7 مہینے دے اندر اندر انہیں کتنا منافع ہے 15 دی لے لیے دو 3 ہزار کھاوے سی 4 ہزار اچھا 20 ہزار دی پائے جی 20 ہزار تے گھر تو گھر نفع کتنا تو ہی دے گا والا 40 ہزار روپے نفع آندا ہے 7 مہینے دے اندر اندر جڑا کراس تے تیار تھئی کھڑی ہو باقی جس ٹائم بچے دے چکے پھر آپ اس کو کراس کروائیں آپ ان کے فائدے اٹھائیں تو کیونکہ جو بچوں کے ساتھ ہی ہوگی 50-60 ان کی قیمت ہو جائے گی اور دودھ بھی زیادہ اور بچے بھی یہ زیادہ دیں گے فارمنگ کے لحاظ سے. اب یہ چیزیں سوچیں 6-7 مہینے میں آپ کو یہ کتنا منافع دے سکتی ہیں بکریاں کتنے منافع کی صلاحیت رکھتی ہیں اور انہی چیزوں سے آپ غور کریں. جرا اتھا مال ملسی صاف ستھرا اور وہ دادے گامان کا کہنے کا یہ مقصد ہے, وہ کہتے ہیں جو منڈی میں مال دیتے ہیں نقص والا بیمار اور ان کو پانی پلاتے ہیں ٹیکے لگاتے ہیں اور کافی مشکلات کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے, ان کو نہلاتے ہیں نہلا پلا کر کے پھر منڈی میں لے کے جاتے ہیں صاف ستھرا کر کے نا اس کا پیٹ فل کر کے جیسے پٹھے کھائیں نہ کھائیں زبردستی کھلا کے لے کے جاتے ہیں اور گھر جاتے جاتے افارا اور بد ہاضمی یا اس کے ساتھ کافی مشکلات کا سامنا پڑ جاتا ہے. اور جو کہتے ہیں لوگ آب و ہوا دادا گامن لوگ کہتے ہیں نا راجن پور دا مال یا بنا شہر دا مال نہیں پلدا, جڑا منڈی تو مال گھن وندن بیمار تے آٹومیٹک گھن وندن نا پیچھے وہ تو بیمار تھی وندے جڑا ایتھوں اساں بھیجے تے پورے پاکستان دے وچ تقریبا 5,000-10,000 جانور میں بھیجی کھڑا اے ماشاءاللہ سے ان کو پاکستان کے کسی بھی کونے پہ رکھے نا ہماری گارنٹی ہے اگر کوئی بھی جانور آپ کا ڈھیلا اور نقص اور یہ آنکھیں دیکھیں آپ ان کی وائٹ آنکھوں میں صاف ستھری منڈی والا مال سوست ڈھیلا پانی تیرے سامنے ڈرا منڈی جنا کھڑا رہنا ڈھیلیا پانی ٹیکے لے کھڑا رہنا پانی گبن بنا کے لو وچن والا بعض اوقات بکریوں کو منڈیوں میں وہ کہتے ہیں پانی بھی پلاتے ہیں نا بڑی بکریاں جو ہوتی ہیں گبن کر کے نا وہ بھی آپ یار یہ بہت جو ہے نا ادھر فنکاریاں ہوتی ہیں اور ادھر دیکھ بھال کے اگر آپ خریدنا بھی چاہتے ہیں منڈی سے آپ ادھر دیکھ بھال کے خریدیں 15-13 نہیں نہ کہ تو اتنے ٹپے مارے تو یار انہیں 12-13 بکری کتنا نفع رہے جی دے ماشاءاللہ سے یہ چیزیں آپ غور کیا کریں اور دودھ اور ہر چیز کی یہ صحت مند ہوتی ہیں یہ آپ دیکھیں نا ان کی جان موٹی ماشاءاللہ سے
اور گارنٹی کی اور چیزیں بھی صاف ستھری. اگر خریدنی ہے آپ ڈیرہ غازی خان ہے اور منڈیوں کا آپ کو تو پتہ ہے ہر چیز کا. باقی آگے آپ کی مرضی ہے.